Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum nazreen, aapko apne channel mein welcome karti hoon. Shuru karti hoon Allah ke naam se jo bada hi meherban aur nihayat hi rehm karne wala hai. Aslatu wassalamu alayka ya rasulullah wa ala alika wa sahabika ya habiballah. Nazreen, aaj ke is video mein gham khwari karne ke bare mein hadith mubarakah bayan karti hoon. ویڈیو کا آغاز کرتی ہوں حضرت سیدنا جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو کسی غم زدہ شخص سے تعزیت یعنی اس کی غم خواری کرے گا تو اللہ اسے تقویٰ کا لباس پہنائے گا اور روحوں کے درمیان اس کی روح پر رحمت فرمائے گا اور جو کسی مصیبت زدہ سے تعزیت کرے گا اللہ اسے جنت کے جوڑوں میں سے دو ایسے جوڑے عطا فرمائے گا جن کی قیمت دنیا بھی نہیں ہو سکتی. حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے کسی مصیبت زدہ کی تعزیت کی تو اسے مصیبت زدہ کے برابر اجر ملے گا. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو مسلمان کسی مسلمان کی عداوت کرے گا تو اس کے بدلے صبح کو جائے شام تک کے لیے 70,000 فرشتے استغفار کرتے رہیں گے اور شام کو جائے تو صبح تک 70,000 فرشتے استغفار کرتے رہیں گے اور اس کے بدلے میں جنت میں ایک باغ ہوگا. اللہ ہمیں اپنی زبان کسی غم زدہ کی غم خواری کرنے میں استعمال کرنے کے توفیق عطا فرمائے. آمین. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.